प्रेज हालेलुया। मैं पास्टर सुनील यकूब आपको डिवाइन डायरेक्शन प्रोग्राम में वेलकम करता हूं और आज की डिवाइन डायरेक्शन है स्ट्रेंजर्स एंड पिलग्रिम्स, परदेसी और मुसाफिर। इसके लिए हम दो हवाला जात देखेंगे। पहला हवाला हम पहला पतरस उसका दूसरा बाब और उसकी 11वीं आयत से हम पढ़ेंगे। ऐ प्यारो, मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूं कि तुम अपने आप को परदेसी और मुसाफिर जानकर उन जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज करो जो रूह से लड़ाई रखती हैं। इसके साथ हम एक और हवाला इब्रानियों का खत उसका 11वां बाब और उसकी 13वीं आयत से पढ़ेंगे। ये सब ईमान की हालत में मरे और वादा की हुई चीजें ना पाई, मगर दूर ही से उन्हें देखकर खुश हुए और इकरार किया कि हम जमीन पर परदेसी और मुसाफिर हैं। आमीन। और आज की डिवाइन डायरेक्शन स्ट्रेंजर्स एंड पिलग्रिम्स, परदेसी और मुसाफिर, और इसमें हम देखेंगे आज कि इस जमीन पर रहते हुए एज अ बिलीवर, ईमानदार के तौर पर जो हम जिंदगी बसर कर रहे हैं, हमारी इस जमीन पर हैसियत जो है वो क्या है। और जब हम परदेसी और मुसाफिर इन दोनों लफ्जों को हम यूनानी जुबान में देखते हैं तो परदेसी के लिए जो लफ्ज आया है वो है पैरोइकोस, जिसका मतलब स्ट्रेंजर, फॉरेनर एंड वन हु लिव्स इन अ प्लेस विदाउट सिटीजनशिप। इसका मतलब जो हमें मिलता है उर्दू में वो है अजनबी, परदेसी, या ऐसा शख्स जो किसी जगह पर, किसी शहर, किसी मुल्क में जो है वो शहरियत के बगैर जो है वो रहे, उसको हम परदेसी जो है वो कहते हैं, स्ट्रेंजर उसको हम कहते हैं। और जो दूसरा लफ्ज ग्रीक में हमारे पास आया है वो है प्रेपीदीमोस, जिसका मतलब सोजर्नर, पिलग्रिम इसका मतलब है, यानी मुसाफिर, सफर करने वाला, ऐसा शख्स जो अपने सफर पर जो है वो गामजन है, या एक जगह से दूसरी जगह सफर करने वाला शख्स, वो उसको हम पिलग्रिम कहते हैं। या एक जगह से दूसरी जगह सफर कर कर उस जगह पर आर्जी तौर पर रहने वाले शख्स को जो है वो पिलग्रिम, मुसाफिर उसको हम कहते हैं। तो जब बाइबल मुकद्दस की रूह से हम देखते हैं कि पतरस कलीसियाओं को, ईमानदारों को जो है वो इस बात पर वो जोर देता है, ताकीद करता है, उनको इस बात की तरफ लाना चाहता है कि वो इस दुनिया में उनकी हैसियत क्या है। और पतरस इस खत में बारहा इस बात को ईमानदारों को नसीहत करता है कि वो परदेसी और मुसाफिर। तो परदेसी और मुसाफिर ये दोनों लफ्ज एक ही चीज की अक्कासी करते हैं, एक ही चीज की तरफ इशारा करते हैं कि परदेसी और मुसाफिर जो है उसका कोई मुस्तकिल ठिकाना नहीं है, या वो जिस जगह पर रह रहा है वो वहां पर आर्जी तौर पर कयाम पजीर है। और यह बात पतरस कलीसियाओं को कहता है, और जब वो ये खत शुरू करता है, लिखता है, और ग्रीटिंग्स के तौर पर वो इस खत का शुरू करता है, तो वो सबसे पहले लिखता है कि पतरस की तरफ से, जो यीशु मसीह का रसूल है। और किन के नाम वो लिखता है? उन मुसाफिरों के नाम
جو گلتیا میں، آسیا میں، بیتینیا میں جو ہیں وہ رہتے ہیں. اور یہ مسافر کون ہے جو ان علاقوں میں، جن کی طرف وہ اشارہ کرتا ہے کہ وہ پینتوس، گلتیا، آسیا، بیتینیا میں جو ہیں وہ جا بجا رہتے ہیں. مسافر یعنی ان علاقوں میں وہ کلیسیاؤں کو، مقدسوں کو مخاطب ہو کر ان کو مسافروں کا جو ہے وہ تشبیہن کے طور پر جو ہے وہ ان کو کہتا ہے کہ وہ مسافر ہیں. یعنی وہ ان کو کہہ رہا ہے کہ تم جہاں بھی رہتے ہو اس زمین پر، تمہارا یہ ٹھکانہ جو ہے یہ مستقل نہیں بلکہ عارضی ہے. اور جب ہمارا ٹھکانہ عارضی ہے اس زمین پر، تو پھر کلیسیا کو، ایمانداروں کو اپنے مستقل ٹھکانے کا بھی پتہ ہونا چاہیے کہ ان کا مستقل ٹھکانہ جو ہے وہ کون سا ہے. تو یہ بات کہ ہم یہاں پر مسافر ہیں، ہم یہاں پر پردیسی ہیں، اور جو ہمارا مستقل ٹھکانہ ہے وہ آسمانی ہے. یعنی ہمیں جو ہے وہ آسمانوں پر جانا ہے. ہم یہاں پر پردیسی ہیں، اور ہمیں جو سفر یہاں پر درکار ہے، جو یہاں پر ہم مسافر ہیں، ہمیں اس زمین سے جو ہے وہ آسمان تک کا سفر جو ہے وہ ہمیں کرنا ہے. ہمیں ابھی جو زمین پر ہم قیام پذیر ہیں یہ عارضی طور پر ہیں، لیکن ہمیں مستقل ٹھکانے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے، یہ آج کی ڈیوائن ڈائریکشن میں ہم جانیں گے. اور مسافر پردیسی کی بات جب ہم کرتے ہیں، اور میں نے پہلے بھی بیان کی کہ ایسے لوگ، ایسے ایماندار جنہوں نے خداوند یسوع مسیح کی ذات پر جو ایمان لے آئے ہیں اور نئے سرے سے پیدا ہو چکے ہیں، جنہوں نے ریپینٹ کر لیا ہے، اب ان کا ٹھکانہ، ان کا ملک، ان کا دیس یہ زمین نہیں ہے، بلکہ ان کی سٹیزن شپ خداوند یسوع مسیح میں ایمان لانے سے وہ چینج ہو گئے. پہلے ان کی سٹیزن شپ اس دنیا کی تھی، زمینی تھی، لیکن جب وہ خدا پر، خدا کے بیٹے پر، اپنے نجات دہندے پر ایمان لے آئے ہیں، تو خدا نے ان کی سٹیزن شپ، شہریت جو ہے وہ زمینی سے آسمانی جو ہے وہ بنا دی ہے. اور جب وہ زمینی سے آسمانی بن چکے ہیں تو پھر ان کا یہ ٹھکانہ، یہ زمین یہ عارضی ہے، اور ان کو اس زمین سے، اس دنیا سے نکل کر اپنے مستقل اور ابدی ٹھکانے میں جو ہے وہ جانا ہے. لیکن اس زمین پر رہتے ہوئے ان کو کیسی زندگی بسر کرنی ہے یہ بھی ان کو پتا ہونا چاہیے. اور جب ہم ابراہیم کے تعلق سے ہم نے پڑھا، عبرانیوں کا حوالہ، کہ وہ سب ایمان کی حالت میں مرے اور وعدہ کی ہوئی چیز انہوں نے حاصل نہیں کی، بلکہ دور سے اس کو دیکھ کر خوش ہوئے. ایمان سے انہوں نے دیکھا، اور ہمارے بزرگ ایمان کی حالت میں انہوں نے وفات پائی، ان کی موت ہوئی، وہ مر گئے ایمان کی حالت میں.
ان کو وعدہ کی ہوئی چیز انہوں نے نہیں پائی، لیکن اس کو دور سے دیکھ کر خوش ہوئے اور اقرار کیا کہ ہم پردیسی اور مسافر۔ جب ابراہیم کے تعلق سے ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم کو جب خدا کسیوں کے ملک سے نکال کر لایا، میسوپوٹامیہ سے، اور اس کو کہا کہ میری حضوری میں چل، اور کہا کہ میں تجھے ملک دوں گا، یہ جگہ جہاں پر میں لے کر آیا ہوں، میں تجھے یہ جگہ دوں گا جس کو ابراہیم نہیں جانتا تھا۔ اور لکھا ہے عبرانیوں کے خط میں کہ اس نے اس ملک میں، ملک موعودہ میں، اس نے مسافرانہ طور پر بود و باش کی، ایسے اس نے بود و باش، ایسے اس نے وہاں پر مسافرانہ زندگی بسر کی کہ جیسا کہ وہ ایک غیر ملک کا ہے، حالانکہ وہ ملک خدا نے اس کو دے دیا، تو بھی اس نے اس ملک پر، اس جگہ پر اس نے اپنی نگاہیں نہیں لگائیں۔ اور لکھا ہے کہ اسحاق اور یعقوب جو اس کے ساتھ اس وعدہ میں شریک ہوئے، اس میراث میں ان کو شامل کیا، ملک موعودہ کا وعدہ ان سے بھی کیا، وہ سب لوگ انہوں نے اس زمین پر جب وہ زندہ تھے تو عالی شان اپنے لیے مستقل انہوں نے گھر نہیں بنائے، بلکہ خیموں میں انہوں نے زندگی بسر کی، خیموں میں انہوں نے سکونت کی۔ اور ابراہیم کے تعلق سے لکھا ہے کہ وہ ایک ایسے پائیدار شہر کا امیدوار تھا، وہ ایک ایسے ملک کا امیدوار تھا جس کا معمار، جس کا بنانے والا خدا ہے۔ تو ابراہیم کے تعلق سے پولس رسول بڑی بھید کی بات یہاں پر کرتا ہے کہ حالانکہ اس کو ملک بھی دے دیا، لیکن اس کی نگاہیں کس ملک پر تھی؟ کیا اس زمینی پر؟ نہیں، اس کی نگاہیں، جس کی بات پولس رسول یہاں پر کر رہا ہے کہ وہ ایمان کی حالت میں مرے اور ان کو وعدہ کی ہوئی چیز انہوں نے نہ پائی، تو یہ وعدہ کی ہوئی چیز جو ہے، یہ زمینی جو ہے، یہ زمینی دیس، زمینی کنٹری، وطن نہیں ہے، یہ آسمانی ہے، جس کو ابراہیم نے، جس کو اسحاق نے، جس کو یعقوب نے اور ابراہیم کی بیوی سارہ نے، جو خدا کے وعدے میں ابراہیم کے ساتھ شریک ہوئے، انہوں نے اس شہر کو، اس ملک کو دور سے دیکھ کر خوش ہوئے، یعنی انہوں نے دور سے دیکھا وہ ملک، انہوں نے ہیمنلی، آسمانی مکان کو، آسمانی شہر کو دور سے دیکھا، لیکن ایمان کی حالت میں مرے اور وہ زندگی میں اپنی اس وعدہ کی ہوئی چیز کو، اس ملک کو نہ انہوں نے پایا۔ تو جب انہوں نے دیکھا، خوش ہوئے اور انہوں نے اس بات کا اقرار کیا کہ وہ پردیسی اور مسافر ہیں، اور انہوں نے اپنی باتوں سے یہ ظاہر کیا کہ وہ ایک وطن کی تلاش میں ہیں۔ اگر ان کی زندگیوں میں اس وطن کا، اس جگہ کا جہاں سے وہ آئے تھے، اگر اس جگہ کا خیال آ جاتا تو وہ واپس ابراہیم اپنے خاندان کو لے کر وہاں پر چلا جاتا، لیکن ابراہیم نے اس ملک کا خیال، جہاں سے وہ آیا تھا، اس کا خیال آنے نہیں دیا، بلکہ پورے ایمان سے خدا کے وعدے پر اس نے یقین کیا، اعتماد کیا، اتکال
ملاقات کیا اور وہاں سے چل کر اس نے ملک کے معدہ میں بود و باش کی اور ایک مسافرانہ طور پر اس نے زندگی بسر کی اور خیموں میں سکونت کی. اور حقیقت میں ابراہیم ایک بہتر ملک کی تلاش میں تھا. یعنی بہتر، خدا نے اس کو ملک کنعان بھی دیا، کا وعدہ بھی اس سے کیا، لیکن وہ اس سے بھی بہتر ملک کا جو تھا وہ امیدوار تھا. اس کو تلاش تھی کہ ایک ایسا ملک مل جائے، ایک ایسا سٹی، شہر مل جائے جو مستقل طور پر جو ہے وہ قائم رہے. اس کو کسی چیز کا کوئی ڈر نہ ہو، بلکہ وہ پوری پروٹیکشن کے ساتھ، اٹرنل جوائے کے ساتھ، ابدی زندگی کے ساتھ اس ملک میں قیام پذیر ہو. اور پالوس لکھتا ہے کہ خدا نے اپنے بندوں کے اس ڈیزائر کو دیکھتے ہوئے ایک ایسا شہر ان کے لیے تیار کیا. اور لکھا ہے کہ انہوں نے اپنی باتوں سے ظاہر کیا. یعنی جب تک وہ زمین پر تھے، وہ ملک کنعان میں پھرتے رہے، خیموں میں، درختوں کے نیچے خیمے لگا کر انہوں نے زندگی بسر کی. حالانکہ بڑے دولت مند، بڑے امیر تھے. ابراہیم شہزادوں کی زندگی اس نے بسر کی، تو بھی اس نے اپنے لیے کوئی محل، کوئی جو ہے شاہی محل اس نے اپنے لیے مستقل گھر اس زمین پر اس نے نہیں بنایا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ یہ دنیا ہے، یہ عارضی ہے. یہ ملک کنعان خدا نے مجھے دینے کا وعدہ کیا ہے، تو بھی یہ سب چیزیں جو ہیں یہ عارضی ہیں. اور اس نے باتوں سے بھی یہ اقرار کیا، باتوں سے بھی یہ ظاہر کیا. جب اس کی بیوی کی وفات ہوئی، ہم پیدائش اس کے 23ویں باب میں پڑھتے ہیں، تو اس کو دفنانا تھا. تو ابراہیم اس کی اپنی بیوی کی میت سے اٹھ کر اس نے بنی ہت سے بات کی کہ مجھے اپنی بیوی کو دفنانا ہے تو تو مجھے کھیت دے. تو اس نے جو بنی ہت کو بات کی، جب وہ اس میت سے اٹھا تو اس نے کہا کہ میں اس جگہ پر، اس شہر میں میں پردیسی اور غریب الوطن. یعنی اس نے یہ کہا کہ میرا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، میرا کوئی یہاں پر اس زمین پر وطن نہیں ہے. تو اس نے یہ پوری عمر اس بات کو اپنے دل میں رکھا، اس بات پر فوکس کیا اور ایمان سے اس شہر کو، اس ملک کو تکتا رہا جس کا بنانے والا خدا تھا. وہ اس شہر پر نگاہیں اس نے رکھی اور وہ اپنی پوری زندگی یہ کہتا رہا، یہ ظاہر کرتا رہا کہ وہ پردیسی اور مسافر. اور جب یعقوب کے تعلق سے ہم اس کی زندگی پر نظر کرتے ہیں، جب وہ مصر میں گیا اور یوسف اس کو فرعون کے محل میں اس سے ملوانے کے لیے لے کر گیا، تو فرعون نے اس سے کہا کہ تیری کتنی عمر ہے؟ تو یعقوب نے کیا جواب دیا؟ یعقوب نے کہا کہ میری مسافرت کے برس 130 ہیں، جو تھوڑے سے اور دکھ سے بھرے ہوئے ہیں. تو یعقوب نے بھی اس بات کا اقرار کیا، حالانکہ وہ ملک معدہ میں زندگی بسر کر رہا تھا، جس کا وعدہ خدا نے اس سے کیا تھا. تو بھی اس نے یہ نہیں کہا کہ میری عمر 130 ہے اور ملک کنعان میرا ہے. اس نے فرعون سے کہا کہ میری مسافرت کے، یعنی میرے جرنی کے، میرے جرنی کے 130 برس ہیں، جو تھوڑے سے ہیں اور دکھ سے بھرے ہوئے ہیں. یعنی یہ زندگی، وہ یعقوب اقرار کر رہا ہے
کہ یہ تھوڑی سی محدود سی زندگی اس زمین پر ہے اور میں جو اس زمین پر زندہ ہوں، میں مسافر ہوں، میں پردیسی ہوں. میرا جو اس دیس میں جو میری زندگی کے جو میرے مسافرت کے ایام ہے، یعنی میں 130 سال سے مسافر رہا ہوں اور یہ آن گوئنگ ہے، یہ جاری ہے میرا سفر جب تک میں مرتا نہیں ہوں یا جب تک میں اس ابدی شہر میں پہنچ نہیں جاتا. تو اس زمین پر جب پطرس یہ کہتا ہے کہ کلیسیائیں، مقدس ایماندار لوگ پردیسی اور مسافر ہیں، تو ہمیں اس بات پر ایمان رکھتے ہوئے جیسے پطرس نے زندگی بسر کی، جیسے ابراہیم نے زندگی بسر کی، یعقوب نے، اسحاق نے، پردیسیوں کی طرح، ویسے ہی ہم ایمانداروں کو بھی آج کے چاہیے کہ ہم اس زمین کو اپنا ابدی ٹھکانہ نہ سمجھیں. یہ عارضی ہے، یہ زمین جو ہے یہ فانی ہے، بلکہ ہم ان اپنے بزرگوں کی طرح ابدی شہر، پائیدار شہر پر نظریں لگائیں اور اپنی باتوں سے، اپنے کاموں سے یہ واضح کریں، یہ ظاہر کریں کہ ہم پردیسی اور مسافر ہیں. اور پردیسی اور مسافروں کی طرح روحانی طور پر ہمیں اس دنیا میں زندگی بسر کرنی ہے. بے شک ہمیں عارضی طور پر اس دنیا کے مکانوں میں رہنا ہے، اس دنیا کے شہروں میں، اس دنیا کے ملکوں میں ہمیں زندگی بسر کرنی ہے. تو بھی ہمیں اس دنیا میں رہتے ہوئے دنیا میں جو ہے وہ دل نہیں لگانا. اور داؤد بھی اپنے زبور میں یہ بات کہتا ہے جب وہ خدا سے فریاد کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اے خدا، میں تیری حضوری میں پردیسی اور مسافر جیسے میرے باپ دادا رہے ہیں. یعنی اسرائیل کے ٹرو بزرگ، انہیں پتا تھا، انہوں نے ابراہیم کو فالو کیا کہ جیسے ابراہیم جو تھا وہ مسافر تھا، پردیسی تھا، حالانکہ اس کو ملک کا وعدہ کیا گیا، اس سے اس زمین میں بھی جو خدا نے اس کو دینے کا وعدہ کیا تھا وہ رہا، تو بھی اس کی نگاہیں اس پر نہیں بلکہ مسافرانہ زندگی بسر کی. اور ڈیوڈ کے اندر بھی وہی بات، داؤد کے اندر بھی وہی بات ابراہیم سے، اسحاق سے، یعقوب سے آئی کہ اس نے چاہے اپنے رہنے کے لیے محل بنایا تو بھی اس نے ان محلوں میں کوئی مستقل طور پر رہنے کا نہیں سوچا، بلکہ خدا کی حضوری میں اس نے دعا کی اور اس نے کہا کہ مجھ پر میری دعا کو سن، میری فریاد کو سن، میرے آنسوؤں کو دیکھ. میں اس زمین پر پردیسی اور مسافر ہوں جیسے میرے باپ دادا رہے ہیں. اس زمین پر رہتے ہوئے ہمیں اس زمین کے ملکوں پر، اس زمین کے شہروں پر دل نہیں لگانا. جیسے بعض لوگ اس دنیا کے ملکوں کی آڑ میں ان کی خواہش کرتے ہیں، ان کے خیال میں رہتے ہیں اور اپنی زندگیاں وہ گھول دیتے ہیں وہاں پر پہنچنے میں، ان کی شہریت، سٹیزن شپ حاصل کرنے میں. اور بعض لوگ یو ایس اے کے جانے کے خیالوں میں پڑے رہتے ہیں، رات دن ان کو یو ایس اے کا فلیگ، یو ایس اے کی جگہیں ان کے ذہنوں میں گھومتی رہتی ہیں. اور بعض لندن، بعض یورپ کے ممالک کے چکروں میں پڑے ہوئے ہیں، اور جو ملک ابدی اور پائیدار ہے اس پر ان کی نگاہیں نہیں ہے. اور یوحنا اپنے خط میں کہتا ہے کہ نہ اس دنیا سے محبت کرو اور نہ اس دنیا کی چیزوں سے، کیونکہ جو کوئی شخص اس دنیا کے سے محبت رکھتا ہے اس میں خدا کی محبت نہیں ہے. کیونکہ اس دنیا میں جو کچھ ہے وہ جسم کی خواہش، وہ آنکھوں کی خواہش، وہ شیخی ہے جو
खुदा की तरफ से नहीं बल्कि इस दुनिया की तरफ से है। और जो कोई इस दुनिया पर, इसकी चीजों पर दिल लगाएगा, वो खुदा की हजूरी से फना हो जाएगा। हमें इस दुनिया में रहते हुए भी ये शो करना है कि हम स्ट्रेंजर्स एंड पिलग्रिम्स हैं, हम परदेसी और मुसाफिर हैं, अपने बुजुर्गों की तरह, जैसे उन्होंने जिंदगी बसर की, दिल नहीं लगाया बल्कि खुदा को, उसके सिटी को सामने रखा, वैसे ही हमें भी आज ईमानदारों को ये जाहिर करना है, ये बात करनी है, ये काम करना है कि हम जाहिर करें, इजहार करें कि हम मुसाफिर, परदेसी, और वैसे ही जिंदगी बसर करें। और पौलुस रसूल कहता है हमारा भी एक आसमानी वतन है कि हम एक मुंशी यानी यीशु मसीह के वहां से आने के इंतजार में है। यानी वो कहता है ये दुनिया नहीं, हमारा वतन आसमानी है। ये वो वतन है जहां पर खुदा यहोवा रहता है, ये वो वतन जहां पर यीशु मसीह की बादशाही है, ये वो वतन है जहां पर रूहुल कुदुस का घर है, ये वो वतन है जहां पर फरिश्तगान जो हैं वो खड़े होकर पाकीज़गी में खुदा की हमद, उसकी सताइश करते हैं। वो कहता कि हमारा भी एक वतन है और यीशु मसीह के मुंतजर हैं कि वो वहां से आए और हमें अपने साथ हमारे मुस्तकिल और पायदार और अब्दी घर में हमें लेकर जाए, अब्दी वतन में। क्योंकि ये आर्जी चीजें हैं, दुनिया की चीजें जाती रही हैं और ये जा रही हैं, ये मिटती चली जा रही हैं। अगर कोई कायम रहेगा तो वो खुदा की जात और उसका जो हेवनली सिटी है, जो उसने अपने लोगों के लिए, अपने मुकद्दस ईमानदारों के लिए, जो उसने अपने बेटे और बेटियों के लिए तैयार किया है, वो उनमें उनको दाखिल करवाएगा। और यीशु मसीह जब तक नहीं आ जाता तब तक हम यहां पर ही रहेंगे। और जब तक हम इसमें हैं तो हमें कैसी जिंदगी बसर करनी है। पतरस बयान करता है कि जिस्म की ख्वाहिशों से परहेज करो क्योंकि ये रूह से लड़ाई रखती है। यानी इस जमीन पर रहते हुए जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज करना है, यानी परहेजगारी, सेल्फ कंट्रोल हमारी जिंदगी में होना चाहिए कि हम इन जिस्म की ख्वाहिशों की तरफ ना अपना दिल लगाएं और उनके पीछे ना भागें। और यूहन्ना कहता है कि इस दुनिया में क्या है, इस दुनिया में जिस्म की ख्वाहिश है, आंखों की ख्वाहिश है और शेखी। यानी वो कहता है कि इस दुनिया में बदी ही बदी है, क्योंकि इस दुनिया का हाकिम इब्लीस है और वो इस दुनिया को वही चीजों की तरफ माइल करता है जो वो खुद करता है और लोगों से कराता है, ताकि वो उस अब्दी पायदार मुल्क में दाखिल ना होने पाए, बल्कि उसके साथ जहन्नुम की आग में वो ले जाए उनको। यानी वो इसलिए दुनिया को का बेड़ा गर्क कर रहा है। दुनिया की निगाहें यहां पर लगाई हुई हैं, लोग जिस्मानियत की तरफ भागते हैं, लोग रुपए पैसे शोहरत की तरफ, फेम के पीछे जो है वो भाग रहे हैं, अपनी फिक्रों में पड़े हुए हैं। लेकिन किसी को खुदावंद यीशु मसीह की फिक्र नहीं है, किसी को उस रास्तबाजी की फिक्र नहीं है जो उनको खुदा की हजूरी में अब्दी मुल्क में खड़ा कर सकती है। वो अपनी ख्वाहिशों के पीछे भाग रहे हैं, कोई दौलत के पीछे भाग रहा है, कोई औरत के पीछे भाग रहा है, कोई शोहरत के पीछे भाग रहा है। और किसी के अंदर अगर दौलत है, अगर नॉलेज है इस दुनिया का, तो वो घमंड में, शेखी में जिंदगी बसर कर रहा है। ये चीजें ये जमीनी है, ये समानी नहीं है। और पौलुस रसूल कहता है कि मैं ये कहता हूं कि तुम रूह के मुआफिक चलो। अगर रूह के मुआफिक चलोगे तो जिस्म की ख्वाहिश को हरगिज
पूरा नहीं करोगे, यानी कि रूह की हदायत से, पाक रूह की मर्जी से अगर जिंदगी बसर करेंगे तो फिर जिस्मानी ख्वाहिश, ये गुनाह की ख्वाहिश, सिंफुल जो वर्क हैं हमारी जिंदगियों में, वो पूरे नहीं हो सकते, उनसे हम भागेंगे। परहेजगारी हमारी जिंदगियों में होगी। और वो कहता है कि रूह जिस्म के खिलाफ और जिस्म रूह के खिलाफ जो है वो काम करता है। ये दोनों एक दूसरे के मुखालिफ हैं। और जिस्म के काम, जिस्म के फल जो है वो जाहिर, वो कहता है क्या है? लड़ाई झगड़ा, तफरीकेबाजी, नशेबाजी, हर तरह का नाच रंग, हर तरह की जिनाकारी, हर तरह की बदकारी, बुग्ज, नापाकियां, झूठ, गाली गलौच, जितने भी इनकी मानी थे वो सब जिस्मानी है, जिस्मानी काम। और जो कोई इनको करता है वो रूहानी नहीं, जिस्मानी है। और रूह के वो फिर फलों का जिक्र करता है कि रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, परहेजगारी, हिल्म, ईमानदारी जो है वो बयान करता है। और कहता है कि अगर किसी में ये फल रूह के लगे हुए हैं तो वो इन फलों से, जिस्मानी फलों पर वो गालिब आएगा, जिस्मानी कामों पर वो गालिब आएगा, जिस्मानी ख्वाहिशों पर वो गालिब आएगा। और जिस्म की ख्वाहिश को फिर वो पूरा नहीं करेगा, क्योंकि जिस शख्स की जिंदगी में रूह के फल, रूहानी फल लगे हुए हैं, वो मुकम्मल तौर पर पाक रूह के इख्तियार में उसने अपनी जिंदगी दे दी है। और पाक रूह की मर्जी को वो शख्स जो है वो पूरा कर रहा है। और जो वो पाक रूह की मर्जी को पूरा कर रहा है तो इसका मतलब वो ये जाहिर कर रहा है कि वो इस दुनिया का जिस्मानी शख्स, बहन भाई नहीं है, बल्कि वो आसमानी है, वो आसमानी वतन का वो उम्मीदवार है। इसीलिए वो खुदा के पाक रूह की हजूरी में मुकम्मल तौर पर ताबेदारी में चल रहा है। पौलुस रसूल रोमियो के खत में कहता है कि जिंदगी के रूह की शरीयत ने यीशु मसीह के जरिए मुझे गुनाह और मौत की शरीयत से आजाद किया। यानी जिंदगी के रूह की शरीयत, जिसको हम इंग्लिश में अगर इसको जब हम मीनिंग देखते हैं तो इसका मतलब आता है कंट्रोलिंग पावर ऑफ होली स्पिरिट विच गिव लाइफ। यानी यहां पर जो शरीयत का मतलब आता है वो कंट्रोलिंग पावर है, यानी इख्तियार, यानी पाक रूह का इख्तियार, पाक रूह की कंट्रोलिंग पावर हमें जिंदगी देती है। यानी जिंदगी के रूह की शरीयत, कंट्रोलिंग पावर ऑफ होली स्पिरिट विच गिव्स लाइफ, यानी जिंदगी के इख्तियार की रूह जो यीशु मसीह के वसीला से हमें मिली है। हमें उसने गुनाह और मौत की शरीयत से आजाद कर दिया है। यानी अगर हम पाक रूह की कुदरत, उसकी ताकत, उसकी पावर में मुकम्मल तौर पर जिंदगी बसर कर रहे हैं, अपनी जिंदगियां उसके इख्तियार में हमने दे दी हैं, तो फिर उसका जो रिजल्ट आएगा वो हमेशा की जिंदगी, यानी रूह की शरीयत, होली स्पिरिट की शरीयत, होली स्पिरिट का इख्तियार जो हमें मिलता है, जिसमें हम दे देते हैं उसके इख्तियार में, उसके अंडर चले जाते हैं, तो फिर उससे जिंदगी। अगर गुनाह और मौत की शरीयत में चले जाएंगे, उसको अपने ऊपर ले आएंगे, तो फिर उसका अंजाम जो है वो मौत है। यानी जब गुनाह की शरीयत आएगी आपकी जिंदगियों में तो मौत आएगी, लेकिन
रूह जो है, रूह की शरीयत, कंट्रोलिंग पावर ऑफ होली स्पिरिट जो है, वो हमें जो है वो हमेशा की जिंदगी देती है। इसलिए गुनाह के इख्तियार से, गुनाह की शरीयत से, गुनाह के इख्तियार से निकलकर पाक रूह के इख्तियार में हमें जिंदगी बसर करनी है। अगर जिंदगी बसर करेंगे तो जिएंगे, और यहां पर जिंदगी हमें बसर करनी है पाक रूह के इख्तियार में, तो फिर हम जो है वो परदेसियों की तरह, हम मुसाफिरों की तरह जाहिर करेंगे कि हम यहां पर परदेसी मुसाफिर हैं और हमारा अब्दी ठिकाना, परमानेंट रेजिडेंस ये जमीन नहीं बल्कि आसमान है। और जो जिस्मानी है वो जिस्मानी बातों के ख्यालों में रहते हैं, वो जिस्म की ख्वाहिश को पूरा करना चाहते, वो अपनी ख्वाहिश को पूरा करते हैं। लेकिन जो रूहानी है वो रूहानी बातों की तलाश में रहते हैं, यानी वो पाक रूह में उसकी मर्जी को पूरा करने में वो लगे रहते हैं और उसकी मर्जी को जानना चाहते हैं कि वो क्या है, ताकि जमीन पर रहते हुए उनकी जिंदगियां मुकम्मल तौर पर पाक रूह की मर्जी के मुताबिक हो। जो रूहानी है यानी जो आसमानी है, रूहानी ही आसमानी होंगे, और रूहानी बातें यानी आसमानी बातों में उनके ख्यालात जो हैं वो लगे हुए होंगे। वो ये नहीं कहेंगे कि मैंने फलां चीज हासिल करनी, मैंने इस दुनिया में रहते हुए मैंने एक बहुत बड़ा एम्पायर खड़ा करना है, मैंने फलां मुल्क में जाना है, मैंने फलां मुल्क में जाना है। चाहे वो जा सकता भी हो या उसके पास अच्छे वसाइल भी हो, उसके पास अच्छा घर बार भी हो, क्यों ना हो, तो भी इन चीजों की तरफ, इन चीजों पर दिल नहीं लगाना, इन्हीं को सब कुछ नहीं समझ लेना। ये चीजें फानी हैं और ये खत्म होने वाली हैं। इसलिए पाक रूह की हजूरी में चलना है ताकि जिस्म के कामों को हम तबाह बर्बाद कर सकें। और लिखा है कि अगर जिस्म के मुताबिक जिंदगी बसर करोगे तो मरोगे। और पौलुस रसूल ये ताकीद करता है कि रूह के जरिए से जिस्म के कामों को नेस्त करो, और नेस्त करने से हम फतामंदाना तौर पर उसकी हजूरी में जिएंगे, यहां पर भी जिएंगे और उस मुल्क में जहां पर हम जाने वाले हैं वहां पर भी हम जिंदगी बसर करेंगे। और जितने लोग पाक रूह की हिदायत से चलते हैं वो खुदा के बेटे और बेटियां कहलाते हैं। यानी जो पाक रूह की हिदायत से चलता है वही उस हेवनली परमानेंट रेजिडेंस में वो जाएगा। इस जमीन पर खुदा उसको नहीं छोड़ेगा। इसलिए हमें मुसाफराना परदेसियों की तरह जिंदगी बसर करनी है। हमारी आंखें, हमारी निगाहें जो है वो पायदार घर की तरफ लगी होनी चाहिए। और पतरस ये बात कलीसियाओं को कहता है कि जो मुसाफिर हैं, यानी कलीसियाएं हमारा मुसाफिर खाना है, हमारा जो आर्ज़े ठिकाना है वो कलीसियाएं हैं। इसलिए हमें कलीसियाओं से जुदा नहीं होना बल्कि कलीसियाओं के साथ जुड़े रहना है और खुदा बाप की हम्द, खुदा बाप की प्रस्तिश करनी है। और पौलुस रसूल कहता है कि जब तक हम इस बदन में हैं खुदा के हाथ से जिला वतन है, यानी जब तक हम उस वतन में पहुंच नहीं जाते हम जिला वतन, परदेसी और मुसाफिर हैं। हम स्ट्रेंजर्स एंड पिलग्रिम्स हैं। जब तक हम इस बदन में हैं हम खुदा के हाथ से जिला वतन है। हम ईमान से चलते हैं ना कि आंखों के देखने पर। हमारी खातिर जमा है और हम बदन से जुदा होकर खुदा के वतन में रहना हमें ज्यादा मंजूर है। हम हौसला रखते हैं खवा वतन में हो या जिला वतन, हमें उसको खुश करना है। यानी जमीन पर रहते हुए वो कहते हैं इस जिला वतन की जिंदगी बसर करें, या परदेसी हो या आसमानी वतन में हो,
ایک ہی ہمارا کام ہے اور وہ خدا کو خوش کرنا ہے. یعنی یہ زمین جو ہمارا عارضی ٹھکانہ ہے, یہاں پر رہتے ہوئے کلیسیا میں شامل ہو کر ہمیں خدا کو خوش کرنا ہے. اس زندگی سے ہمیں خدا کا نام جلال دینا ہے. اس زندگیوں سے خدا کا نام جلال پائے. جب ہماری زندگیوں سے خدا کا نام جلال پائے گا تو خدا خوش ہوگا. جب ہم خدا کی مرضی کو پورا کریں گے تو پھر خدا خوش ہوگا. جب ہم پورے دل سے, پوری جان سے, پوری طاقت سے خدا کی عبادت کریں گے تو خدا خوش ہوگا. جب ہم راست بازی کی زندگی بسر کریں گے خدا خوش ہوگا. جب ہم پاک روح کی ہدایت سے چلیں گے اور جسم کی خواہشوں کو, جسم کے کاموں کو نیستہ نابود کریں گے تو خدا خوش ہوگا. جب خدا کی کلام کی روشنی ہماری زندگیوں سے اس دنیا پر جو تاریکی ہے, اس دنیا میں جو تاریک دنیا ہے, جب ہماری روشنی پڑے گی تو خدا خوش ہوگا. اور اس سبب سے لوگ خدا کی تمجید کریں گے. اور کلیسیا میں ہمیں رہنا ہے جو ہمارا عارضی ٹھکانہ ہے. یہاں پر مسافرانہ زندگی بسر کرنی ہے, پردیسیوں کی طرح رہنا ہے, تاکہ اس دنیا کی چیزوں پر ہم دل نہ لگائیں بلکہ ابدی مستقل ریزیڈنس ہم اپنے وطن پر جو اب تک رہے گا, جس کا بنانے والا خدا ہے, اس پر نظریں گڑائے رکھیں. جیسے ابراہیم کی, جیسے اسحاق کی, یعقوب کی اور داؤد کی نظریں لگی ہوئی تھی, ویسے ہی ہمیں ان دنیا کی خواہشوں سے, ان دنیا کی فکروں سے اپنے آپ کو نکال کر ہمیں خدا کے پاک روح کے realm میں ہمیں زندگی بسر کرنی ہے. اور روح کی شریعت, روح کے اختیار میں اپنے آپ کو دے دینا ہے. روح کی وساست سے چلیں گے, روح کی ہدایت سے چلیں گے, محبت سے, پاکیزگی سے, ایمانداری سے, پرہیزگاری سے, اطمینان سے اگر ہم چلیں گے جو پاک روح سے ہمیں ملے گا تو پھر ہم اس دنیا پر, دنیا کی خواہشوں پر غالب آئیں گے اور خداوند کی حضوری میں ہم سرفراز ہوں گے. لاسٹ بات پر میں, آخری بات پر میں اس کو ختم کروں گا جو داؤد کہتا ہے خدا سے 119 زبور میں کہ میں مسافر ہوں اس زمین پر, اپنے فرمان مجھ سے پوشیدہ نہ رکھ. خداوند آپ کو برکت دے. میرا ایمان ہے کہ آپ نے آج کی ڈیوائن ڈائریکشن اسٹرینجرز اینڈ پلگرمز کے ذریعہ سے آپ نے کثرت سے برکت پائی ہے, اور آپ نے یہ جاننا ہے کہ اگر آپ ایماندار ہیں تو آپ کی سٹیزن شپ اس دنیا کی نہیں ہے بلکہ ہیونلی ہے, اور آپ کو کس طور سے یہاں پر رہتے ہوئے جسم کی خواہشوں سے پرہیز اور پاک روح کی ہدایت سے آپ کو چلنا ہے اور غلبہ پانی ہے, فتح پانی ہے. اگر جنہوں نے یسوع مسیح کو قبول کر لیا ہے تو آج سے ہی ان کی سٹیزن شپ جو ہے وہ ہیون کی ہو چکی ہے, تو وہ آج سے اپنے کاموں سے اپنے آپ کو پاک روح کی ہدایت میں دیں اور پاک روح کی ہدایت سے چل کر وہ اس دنیا پر غالب آئیں اور اس پائیدار ملک کو جس کا بنانے والا خدا ہے, اس نیو یروشلم کو جس میں ایماندار لوگ, ابراہیم ہمارے بزرگ داخل ہوں گے, اس ملک میں داخل ہو جائیں اور خدا کے تخت کے سامنے کھڑے ہو کر اس کی عبادت کریں, جہاں نہ رونا ہے نہ چلانا, جہاں نہ دھوپ ہے نہ گرمی آپ کو ستائے گی, بلکہ وہاں پر شادمانی ہوگی اور وہ آپ کی آنکھوں کے سارے آنسو ہمیشہ کے لیے پہنچ دے گا. اس زمین پر دکھ و درد ہے, غم ہے, بیماریاں ہیں, لیکن جس وطن کے ہم باسی ہیں, جو وطن ہمارا ہے, اس میں کوئی تکلیف, کوئی رونا, کوئی چلانا نہیں ہے. اور آپ ٹیمپل آف گاڈ چرچ باہر کلونی کی کلیسیا کو جوائن کر سکتے ہیں, اور جو کلیسیا ہمارا عارضی ٹھکانہ ہے اس میں آپ رہ کر خدا کو خوش کر سکتے ہیں. اور ان دنوں میں خدا کے خادم ڈاکٹر پاسٹر ولسن کامران جو ہیں وہ اٹرنل ریفیوج کے تعلق سے سیریز سنا رہے ہیں. آپ آئیں, برکت پائیں اور
कलीसिया के साथ जुड़े रहें। खुदावंद आपको बरकत दे। इसी तरह हम अगली जुमेरात को फिर से एक न्यू डिवाइन डायरेक्शन के साथ, नए जोश, नए वल्वले के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू।